أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں سید فاروق شاہ بشوانی والد محمد شاہ سکنہ کھیروج تحصیل غازی ڈسٹرکٹ ہری پور آج اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ویسے بھی میں آل رسول ہوں لیکن آج غلامی رسول میں اپنے آپ کو تحریک لبیک کے حوالے کر رہا ہوں اور انشاءاللہ والعزیز جب تک میری سانس آتے جاتے رہیں گے یعنی آخری زندگی کے آخری لمحے تک انشاءاللہ والعزیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی سربلندی کے لیے اور تحریک لبیک کا جو کاز ہے مشن ہے منشور ہے جو خادم حسین رضوی صاحب چھوڑ کے اس دنیا میں ہمارے لیے چلے گئے ہیں انشاءاللہ والعزیز ان کا ایک مجاہد اور ایک سپاہی بن کر انشاءاللہ اس منشور کی ہمیشہ اس کی غلامی میں رہیں گے اور اس پر عمل درآمد کرتے رہیں گے۔ میں یہ بھی واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ مجھے پارٹی کے لیے پارٹی سے مجھے کوئی کنڈیشن اور شرط نہیں ہے، بالکل غیر مشروط طور پر ایک سپاہی کی حیثیت سے میں بھرتی ہو رہا ہوں اور ہمارے جتنے بھی کمانڈر ان چیف ہوں گے، ہمارے جتنے بھی عہدیداران ہوں گے چاہے وہ تحصیل کے ہوں، بلکہ میں تو وی سی اور یو سی اور تحصیل اور ڈسٹرکٹ سے لے کر صوبائی اور مرکزی ہمارے جو قائدین ہیں وقتاً فوقتاً یہ جو بھی احکامات جاری کریں گے تو انشاءاللہ ان کی تائید نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے انشاءاللہ ان کو قبول کریں گے اور اس کے اوپر انشاءاللہ ہم چلتے رہیں گے۔ ہمارا مشن تحریک لبیک کا مشن، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہم باقی مسلمانوں سے زیادہ عاشق رسول ہیں، نہیں، ہم سے بھی اچھے لوگ ہیں، لیکن ہم پیرا دینا چاہتے ہیں ختم نبوت کے اوپر جو کتے اور بلے اور یہ ریچھ اور یہ لوگ حملے کر رہے ہیں، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی بن کر، خادم حسین رضوی صاحب کے سپاہی بن کر ہم ان کتوں بلوں کو اس حملہ آور ہونے سے روکنا چاہتے ہیں۔ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر سیاست بھی کریں، سیاست جو کہ گالی بن چکی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ گالی سے واپس سیاست عبادت کا نام بن جائے اور اس میں اچھے لوگوں کو آنا چاہیے۔ میں تو غیر مشروط طور پہ انشاءاللہ آ گیا ہوں، لیکن مجھے چاہنے والے لوگ، میرے ساتھ محبت کرنے والے لوگ، ہمارے ہم خیال لوگ ہری پور میں نہیں، کے پی کے میں نہیں، پورے پاکستان میں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے، ہم آپ کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ آپ اس پارٹی کو جوائن کریں۔ پاکستان کے نظریاتی جو حدود ہیں، جو باؤنڈریز ہیں، اس کی حفاظت کے چوکیدار یہی پارٹی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں دعا کرتا ہوں اس موقع کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ خادم حسین رضوی صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لیے ہمیشہ اپنی جان، مال اور جو کچھ بھی ہے، بچے تک ہم قربان کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اس مشن کو ہم جو ہے وہ آگے لے کے جائیں گے اور انشاءاللہ پاکستان میں ایک ہی آواز آئے گی اور گھر سے ہر زبان سے تحریک لبیک پاکستان، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد، دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، من صحب نبیاً فقتلوه، من صحب نبیاً فقتلوه۔